ماں کی تخلیق۔ جب ماں کو خدا نے بنایا تو فرشتوں کو حکم دیا کہ چاند کی ٹھنڈک، شبنم کے آنسو، بلبل کے نغمے، چکوری کی تڑپ، گلاب کے رنگ، پھول کی مہک، دریاؤں کی روانی، موجوں کا جوش، کوئل کی کوک، سمندر کی گہرائی، کہکشاں کی رنگینی، زمین کی چمک، صبح کا نور اور آفتاب کی تمازت کو جمع کیا جائے تاکہ ماں کی تخلیق کی جائے۔ جب ماں کو خدا نے بنا لیا تو فرشتوں نے پوچھا، اے مالک دو جہاں، تو نے اس میں اپنی طرف سے کیا شامل کیا؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، محبت۔